آج کا سوال سورہ الفرقان آیت نمبر 61 سے 77 کے درمیان اللہ نے کن لوگوں کی خصوصیات کا ذکر کیا ہے؟ آپشنز ہیں اے منافقون کا، بی کفر کرنے والوں کا، سی اپنی خواہشوں کی عبادت کرنے والوں کا، ڈی عباد الرحمن یعنی اللہ کے نیک بندوں کا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الفرقان آیت نمبر 45 سے 60 کے درمیان کس پردے کا ذکر ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی دو ملنے والے سمندروں کے بیچ کا پردہ۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔